आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उजीबु दावत दाई इज़ा दान। मैं दुआ कबूल करता हूँ दुआ करने वाले की जब वो दुआ करे। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ इमरान खान और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम पुकार। हम अपने आज के प्रोग्राम में आपको फिर से खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद हैं हमारे इंतहाई मुअज़्ज़ज़ मेहमान प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अज़ीम फ़ारूकी साहब। आप अरसा 4 दहाइयों से शोबा तालीम से वाबस्ता हैं और मुल्क भर में एक मुस्तनद इल्मी और रूहानी शख्सियत के तौर पर जाने जाते हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। जज़ाकल्लाह। मेहरबानी। नाज़रीन, हम आज अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले प्रोफेसर साहब को मुबारकबाद पेश करना चाहेंगे कि आपकी कोशिशों की वजह से अज़ीम पब्लिकेशंस ने एक नई किताब लॉन्च की है। इस किताब का नाम है तज़किरा हज़रत शाह रुकन आलम मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह हयात व तालीमात। इसका मुकदमा डॉक्टर साहब ने ख़ुद तहरीर फरमाया है। डॉक्टर साहब, हम आपको बहुत बहुत ज़्यादा मुबारकबाद पेश करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो आपको इस मिशन में मज़ीद कामयाबियाँ अता फरमाएँ। आप शुक्रिया। नाज़रीन, बिला ताख़ीर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब, हमारा आज का पहला सवाल जो हमने मुंतखब किया है वो हमें भेजा है फ़हद अली साहब ने भावलपुर से, और ये एक सौती पैगाम है। आइए पैगाम सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं बहावलपुर से फ़हद बात कर रहा हूँ। सर, किसी उज़र की वजह से मैं गुज़िश्ता साल रमज़ान के रोज़े नहीं रख सका। दिल में एक खलिश सी है कि इस महीने के मुक़द्दस लम्हात मुझसे छूट गए हैं। इसमें हासिल होने वाली तमाम बरकतों और रहमतों से मैं महरूम रह गया हूँ। इससे पहले मैंने कभी रमज़ान के रोज़े नहीं छोड़े थे, लेकिन नामसाद हालात ने मुझे रोज़े ना रखने पर मजबूर कर दिया था। मैंने इस सिलसिले में मशावरत भी की और कुछ किताबों की वर्क गिरदानी भी की, लेकिन दिल की तसल्ली ना हुई। सर, हुक्म फरमाएं कि इसका कफ़ारा कैसे अदा हो सकता है, और इस सिलसिले में कुछ मज़ीद बताएं कि ऐसी कौन सी इबादत और मनाजात हैं, वो कौन सी दुआएं और वज़ाइफ हैं जो इस रमज़ान के रोज़ों का मुतबादिल हो सकें, जिससे मैं अपने इस दिल की खलिश और पछतावे को भी दूर कर सकूं। आपकी मेहरबानी होगी। शुक्रिया। जी डॉक्टर साहब, ये एक ऐसा मसला है जो अमूमन बहुत सारे लोगों के साथ हो जाता है। कुछ नामसाइद हालात की वजह से वो रमज़ान के रोज़े नहीं रख पाते और फिर पूरा साल वो इस पसो पेश में रहते हैं, क्या करें क्या ना करें। आपकी रहनुमाई दरकार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया इमरान खान साहिब। वेलकम सर। ये फ़िक़ी मसला है और फ़ुक़हा ने इस मौजू पर बड़ी तफसील से रोशनी डाली है। फ़िक़्ह की जितनी मोतबर कुतब हैं उनके अंदर बड़ी अरक रेज़ी के साथ कुरान और सुन्नत की रोशनी में अल्हम्दुलिल्लाह बुज़ुर्गान दीन और फ़ुक़हा कराम जो हैं उन्होंने अहले ईमान की रहनुमाई की है। माशाअल्लाह। हज़ूर अलैहिस्सलाम का फरमान है कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। बेशक शहादत देना कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। नमाज कायम करना, रमज़ान के रोज़े रखना, ज़कात अदा करना और हज करना। बेशक तो रोज़ा जो है ये हर आकिल बालिग और साहिब फ़हम व फ़रासत मुसलमान के लिए फ़र्ज़ है फ़र्ज़ है। जो माह रमज़ान के पूरे महीने के रोज़े रखे जाते हैं। तो अगर किसी उज़र की वजह से, शरई उज़र है, कोई बीमार है, कोई शेख़ फ़ानी है, या कोई हैज़ व नफास के मामलात ख़वातीन के होते हैं, या फिर ये है कि कोई हाकिम वक्त ने किसी मजबूरी के साथ उसे रोक दिया गया है, या इसके अलावा जो है कोई सख्त मुहिम दरपेश है जिसमें रोज़े रखना जो है वो उसके लिए मुमकिन नहीं है। बाज़ औरतें जो बच्चों को दूध पिलाती हैं, जो ये ड्यूटी देती हैं, या प्रेगनेंसी के दौरान हमल में जो कमी बेशी जिस्म में आ जाती है, कमज़ोरी या ज़ोफ़, तो फ़ुक़हा ने इन सूरतों में, या कोई और जिसको शरीयत ने एक उज़र करार दिया है कि इंसान जो है वो इसमें बेबस है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कलाम पाक में ख़ुद इरशाद फरमाया है कि ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। बेशक अल्लाह ताला किसी की हिम्मत और इस्तेदाद से ज़्यादा उस पर बोझ नहीं डालते। और ये भी हुक्म दिया कि ला तुल्कू ऐदियकुम इला तहलुका,
خود اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ بے شک۔ تو اس میں پھر فدیہ دینے کا ایک تصور اسلام نے دیا۔ قرآن پاک میں خود ہی اللہ نے فرمایا کہ اگر کوئی تم میں سے مریض ہے یا مسافر ہے یا کوئی اور اس طرح شرعی عذر ہے تو وہ روزوں کی گنتی بعد میں پوری کرے، اور اگر اس کی بھی امکان نہیں ہے تو فدیہ ادا کرے۔ تو فدیہ جو ہے یہ گویا کہ روزہ نہ رکھنے کا نعم البدل ہے۔ 2 وقت کا کھانا جو عام اوسط درجے کا ہوتا ہے، یا وہ انسان جو فدیہ دے رہا ہے جو وہ اپنی روزمرہ زندگی میں جس طرح کا وہ کھانا کھاتا ہے، تو وہ 2 وقت کا کھانا جو ہے وہ کسی مسکین کو پیش کیا جائے، روزہ رکھوایا جائے، کھلوایا جائے، یا پھر اس کے مطابق اس کو اناج دے دیا جائے، یا نقدی کوئی رقم ادا کر دی جائے، یا اس کو راشن خرید کے دے دیا جائے، تو وہ 2.25 سیر گندم کے برابر جو ہے جو صدقہ فطر کا فدیہ ہے وہ بھی اس کو بھی بنیاد بنایا جا سکتا ہے۔ تو اسی طرح جو نمازیں بعض لوگ جو ہیں وہ کسی وجہ سے رہ جاتی ہیں، کوئی فوت ہو جاتے ہیں، تو ان کے ذمہ بھی جو روزے یا جو نمازیں رہ گئی ہیں تو ایک نماز کا فدیہ وہ ایک روزے کے فدیے کے برابر۔ مثال کے طور پہ اگر 100 روپیہ بنتا ہے اوسط درجے کے 2 وقت کے کھانے کا، تو 5 نمازوں کا 500 روپیہ ایک دن کا بن جاتا ہے۔ اس میں فقہاء نے لکھا ہے کہ کیونکہ عشاء کے وتر واجب ہیں تو وہ 5 کے بجائے 6 نمازوں کا فدیہ ادا کرے۔ تو روزہ جو ہے یہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر روزہ رمضان کا رہ گیا ہے، چاہے کسی عذر کی وجہ سے، بیماری ہے، سخت حالت ہے، مسافر ہے، یا دیگر جو وجوہات فقہاء نے لکھی ہیں، تو انسان اس کے بعد ساری زندگی روزے ہی رکھتا رہے تو رمضان شریف کے دوران جو روزہ رکھنے کا اجر و ثواب اس کے حصے میں آنا تھا اس کی تلافی نہیں ہو سکتی۔ کیونکہ ہمارے بھائی نے پوچھا ہے کہ کیا کوئی ایسا عمل ہے جس سے وہ پورے کا پورا اجر و ثواب وہ ہو جائے، تو وہ تو ممکن نہیں، لیکن فرض جو ہے وہ اللہ کریم سے یہ امید ہے کہ وہ مؤاخذہ نہیں فرمائے گا۔ اگر کوئی شخص فوت ہونے سے پہلے وصیت کر جاتا ہے کہ میرے ترکہ میں سے جتنے میرے روزے چھوٹے ہیں یا نمازیں چھوٹی ہیں تو اس کا فدیہ دے دیا جائے، تو اس صورت میں پھر فقہاء نے لکھا ہے کہ اگر تہائی ترکہ سے برابر جو ہے وہ فدیہ پورا ہو جاتا ہے تو بلا اختلاف وہ بالکل جائز اور مباح ہے۔ لیکن اگر وہ تہائی مال سے زیادہ فدیہ بن رہا ہے تو پھر بہتر ہے وہ رسا سے پھر اجازت لی جائے، یعنی جو اس کے لواحقین ہیں جن کو اس کا ترکہ ملنا ہے وہ اگر خوش دلی سے اجازت دے دیتے ہیں تو پھر بھی وہ فدیے کے طور پہ اس کو مال دیا جا سکتا ہے۔ البتہ جو معصوم نابالغ بچے اور بچیاں ہیں ان کا جو ہے وہ اجازت دینا معتبر نہیں۔ تو اس اعتبار سے اس بھائی صاحب کے جو روزے چھوٹ گئے ہیں، اب کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہمت استطاعت دی ہے اور ان کے جسمانی عذاب بھی معلوم ہوتا ہے، بخیر وفیت ہے، گزر ایسا بن گیا، تو انہیں چاہیے کہ وہ فدیے کی بجائے جو ہے وہ قضا کرے، ہر روزے کے بدلے ایک روزہ رکھے ہو، یعنی 1 ماہ کے روزے چھوٹے 1 ماہ کے روزے رکھ لے۔ اگر وہ فدیہ بھی دے دیتے ہیں، روزے بھی رکھ لیتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے جو ہے اور زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے۔ فاستبقوا الخیرات، بے شک۔ تو یہ بھی ہے کہ جو زیادہ بڑھ کے نیکی کرے گا تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان اللہ شاکر علیم، بے شک۔ اللہ شکر کو قبول بھی کرتا ہے اور اس کی نیکی کو جانتا بھی ہے۔ تو اس اعتبار سے یہ اسلام کے اندر بڑا خوبصورت سا نظام ہے۔ نماز، روزہ یہ فرض ہیں، اس سے کسی صورت چھٹکارا نہیں، لیکن شرعی مجبوریاں، انسانی مجبوریاں، شخصی پرابلم، حالات کے وہ پیش نظر بھی دین نے رکھے ہیں،
یہ نہیں کہ وہ نہیں روزہ رکھ سکتا تو زبردستی رکھوایا جائے، چاہے بیچارہ اور بیمار ہو جائے یا اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے بالکل یا کوئی اور ایسی مشکل میں پھنس جائے کہ جس کی تلافی ممکن نہ ہو، تو اسلام دین فطرت ہے۔ سرکار نے فرمایا کہ یسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا وکونوا عباد اللہ اخوانا، آپ آسانیاں پیدا کرو، مشکلیں پیدا نہ کرو، اور خوشخبریاں سناؤ، نفرتیں پیدا نہ کرو، اور اے اللہ کے بندو بھائی بھائی بن کر رہو۔ اب کیونکہ یہ بندے خدا کا معاملہ ہے تو اس میں بھی اللہ کریم نے انسانی کمزوریوں مجبوریوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے بڑا ہی فطری انداز میں حکم دیا ہے، رہنمائی کی ہے۔ تو وہ بھائی جو ہیں وہ اپنا روزے بھی رکھ لیں، اور اگر کچھ فدیہ وغیرہ بھی کسی غریب مسکین کو دے دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ بھی بہت مستحسن عمل ہے۔ ماشاء اللہ، بے شک ڈاکٹر صاحب۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انتہائی خوبصورت حدیث مبارکہ ہے یسروا ولا تعسروا، آسانیاں پیدا کرو، مشکلیں پیدا نہ کرو۔ اس کے ساتھ ہی وقت ہوا ایک چھوٹے سے وقفے کا، ملتے ہیں وقفے کے بعد۔